अच्छा हेलो मैदान-ए-करबला में तशरीफ लाए
आए थे और जुमानी का दिन था, करबला का मैदान बपा हुआ और अल्लाह तबारक ताला ने नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खुशखबरी थी अपने नवासे के ताल्लुक से कि मेरा नवासा शहादत के मर्तबे पर फायज होगा, दुश्मन मुसलमान को मार कर ये समझता है मैंने उसको नाकाम कर दिया और मैंने उसको मार दिया, और इस्लामी मिजाज रखने वाले ये समझते हैं यही मार खाना यही मरना इस्लाम की और मुसलमानों की सबसे बड़ी सआदत और खुशनसीबी है। नबुव्वत और रिसालत के बाद सबसे ऊंचा मकाम मकाम शहादत है। यजीदी लश्कर सोच ये रहा था कि मैंने शिकस्त दे दी, मैंने नाकाम कर दिया, नामुराद कर दिया, लेकिन हकीकत यह है कि हजरत हुसैन और अहले बैत और आपके साथ जो 72 अफराद का काफिला था उनकी कामयाबी थी। अहले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। ये तो कातिलों की मौत थी, ये उनकी दुनिया और आखिरत की तबाही थी कि उन्होंने अपने हाथों को नवासे रसूल और अहले बैत के खून से रंगा। ये सआदत और ये मर्तबा ये मकाम अल्लाह ताला हर किसी को नसीब में और उसके मुकद्दर में नहीं लिखता। अभी आप ज़िलहज्जा के महीने में कुर्बानी के फरीजे से सुबुकदोश हुए हैं तो वहां आपने उलमाए किराम से सुना होगा हर जानवर की कुर्बानी जायज नहीं है। मुर्गी है हलाल लेकिन कुर्बानी जायज नहीं है, बतख है हलाल लेकिन उसकी कुर्बानी जायज नहीं है, कबूतर है हलाल लेकिन उसकी कुर्बानी जायज नहीं है। कुर्बानी के लिए अल्लाह तबारक ताला ने मखसूस सिंफ के जानवरों को सेलेक्ट किया, मुंतखब किया और फिर उनमें से हर जानवर की कुर्बानी जायज नहीं, जो अंधा है, लंगड़ा है, लूला है, मरीज है, उसके लिए शरायत रखे। जानवरों में ये शरायत तो इंसानों को मकामी शहादत पर फाइज होने के लिए कि हरकत और नाकत के मुकद्दर की बात है, नसीबे की बात है। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाही युक्तीही मन यशा, अल्लाह ताला जिसको चाहता है उसके नसीबे में मुकद्दर में यह बात लिखता है, वरना मुसलमानों में कई लोग ये मकाम के बारे में तलब करना, दुआ करना और इसको समझना तो दूर की बात, इसे हलाकत तसव्वुर करते हैं, बर्बादी तसव्वुर करते हैं। बेचारा नौजवानी के आलम में मर गया, अभी बीवी जवान थी मरकर चला गया, अभी बच्चे छोटे थे समझते नहीं है। इस्लाम की तारीख के अंदर हर तारीख हर दिन शहादत और कुर्बानियों के कारनामों से लबरेज है। कोई दिन ऐसा नहीं मिलेगा कि उस दिन कोई सहाबी, कोई तारीख और कोई मुजाहिद अल्लाह के रास्ते के अंदर जाने शहादत को ना किया हो। पूरी तारीख भरी पड़ी है लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने खुसूसी मकाम दिया अपने महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के लिए। अगर चूंकि इसके अंदर जो शिया लोग हैं
और इस्लाम मुसलमान दुश्मन जो ताकतें हैं वो इस रास्ते से अहले बैत के मोहब्बत के रास्ते से मुसलमानों के अंदर खुराफात पैदा करते हैं, रुसूम पैदा करते हैं, बिदात पैदा करते हैं। और आपने देखा होगा कि पंजों की रस्म है, सवारियों की रस्म है, अलावा की रस्म है, आग में कूदने की रस्म है। ये जरूरत से ज्यादा मोहब्बत जताकर इस्लाम की तारीख को मत करना चाहते हैं। मुसलमानों के अंदर आले रसूल की मोहब्बत के नाम पर और नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के नाम पर खुराफा और बिदात और रसूम और रिवाज को मुसलमानों के अंदर दाखिल करना चाहते हैं। आप करबला के पस मंजर को देखेंगे, बैकग्राउंड को देखेंगे, हजरत हसन रजी अल्लाह तआला, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला, ये कहां से निकले, ये किन की दुआओं का समरा थे, वालिद कौन थे, वालिदा कौन थी, नाना कौन थे, और हजरत अली के खुसर कौन थे, हजरत अली के औसाफ क्या थे, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के औसाफ क्या थे, कि तब जाकर करबला के सरजमीन के जामे शहादत नोश करने वाले बहादुर और अपनी औलाद अली असगर और अली अकबर को अल्लाह के रास्ते में जानसार करने वाले और जामे शहादत का प्याला पिलाने वाले हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु क्यों कर पैदा होते हैं, और ये औसाफ उम्मत के अंदर कैसे पैदा होते हैं, आपको जाना पड़ेगा सैयदुना अली करमल्लाहु वजहहू की सीरत की तरफ, आपको समझना पड़ेगा हजरत बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के किरदार को, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को समझने के लिए हजरत अली करमल्लाहु वजहहू को समझना पड़ेगा, हजरत हुसैन को समझने के लिए आपकी वालिदे मुहतरमा कौन थी, क्या तारीख, क्या किरदार और क्या पस मंजर उसको समझना पड़ेगा। माँ बाप के असरात औलाद के अंदर आया करते हैं। सैयदुना इस्माइल अला नबीना अलैहि सलातो वसलाम छोटे बच्चे थे और इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुका फंज़ुर माज़ा तरा, मैंने ख्वाब के अंदर देखा कि मैं तुझको ज़िबह कर रहा हूं। फौरन ये नहीं कहा कि मुझे इस्तखारा करने की जरूरत है, मुझे दोस्तों से मशवरा करने की जरूरत है, मुझे राय लेने की जरूरत है। फौरन जो सांस अंदर थी अंदर रह गई और जो सांस बाहर थी वो अंदर नहीं रही, उसी शक्ति के आलम में कहा बन या बती अल बंदुर मादा तरा, अरे मेरे अब्बा आप जो चाहे करें, सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन, आप ऐसा नहीं पाएंगे कि आप जब करने आएंगे छुरी उठाएंगे गले पर चलाएंगे मुझे बेसबरा नहीं पाएंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिनके वालिद हों और बीबी हाजिरा जिनकी वालिदा हों उनके बच्चे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ही तो होंगे। लोग कहते हैं पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह का गौसे पाक का दामन नहीं छोड़ेंगे, कौन थी इनकी वालिदा, कौन थे इनके वालिद, क्या किरदार था, क्या उनके अंदर तकवा था, लिल्लाहियत थी, इखलास था। आप तारीख जानते हैं, एक से जो बहती नदी के अंदर जा रहा था जिसको उन्होंने उठाकर खा लिया, मालिक को ढूंढते ले गए, और एक लंबा किस्सा है, पूरे किस्से के बाद मालिक ने कहा अभी तुम्हें माफी नहीं मिलेगी, माफी मिलेगी जब मेरी अंधी लूली लंगड़ी एक गोश्त का जो धड़ा बेटी के नाम पर इंसान के नाम पर है उससे तुम निकाह करोगे तो तब जाकर ये सेब का गुनाह माफ होगा। निकाह हुआ, आखिरत के मामले में ये सौदा हल्का था, सस्ता था। जो लोग आखिरत को नहीं समझते, अल्लाह की पकड़ को नहीं समझते, अल्लाह के अज़ाब को नहीं समझते, आज कितनी खियानतें कर रहे हैं, झूठ से काम ले रहे हैं, मक्कारी से काम ले रहे हैं, फ्रेज से काम ले रहे हैं, धोखे से काम ले रहे हैं, समझते हैं कि इसके बगैर हमारी दुनिया ही चल नहीं सकती।
दाढ़ियां रखो तो नौकरी नहीं मिलती, रिश्ते नहीं मिलते। दीनदारी अपनाओ, दुनिया नहीं चल सकती। कहा कि सौदा हल्का है, निकाह किया और जाकर हजले अरुसी के अंदर दुल्हन को देखा, चांद की चौदहवीं चांद का कपड़ा था, कपड़ा था। कहा कि मैं गलत जगह तो नहीं आ गया? तो हुसैन ने कहा कि ना, अंधी इस्तेबार से कि गैर महरम को नहीं देखा, लंगड़ी इस्तेबार से कि गलत हराम की तरफ कदम नहीं होते, लुंजी इस एतबार से कि हराम और मकरूह चीज को नहीं पकड़ा, ये सारी चीज। तो तब ऐसा बाप होगा और ऐसी बच्ची होगी तो शेख अब्दुल कादर जिलानी नहीं होंगे। ये जुनैद बगदादी, ये निजामुद्दीन औलिया, ये पीरान पीर रहमतुल्लाह अलैह, इनके किरदार उठाकर देखिए, इनकी तारीख उठाकर देखिए। आप दाढ़ी पर दाढ़ी बढ़ाते रहे, हराम पर हराम खाते रहे, सूख पर सूख खाते रहे, चिटफंड के अंदर मुलव्वत रहे, माटी केस का दर्द देते रहे और माटी केस के घर के अंदर रहे, घर के अंदर नाच गाना होते रहे, होता रहे, औरत के भवे तलाश करते रहे, बालों को तलाशते रहे, बेपरदा रहे और फिर किसी तालीस घंटे वाले के पास जाकर, मुजावर के पास जाकर, आमिर के पास जाकर, कोई ऐसी तावीज दे दो, ऐसा नींबू दे दो, नारियल दे दो, औलाद मेरी ताबे हो जाए। कीकर और बबूल के दरख्त लगाकर फूलों की खुशबू की उम्मीद रखना, दुनिया में इससे बढ़कर कोई आहा और धावट और पागल खुद का काटा हुआ शख्स हो सकता? ये थे सैयदना अली करमल्लाहु वजह, जिनके गुलिस्तान के अंदर फूल खिला हसन हुसैन का। ये थी बीवी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। नाम लेना बहुत आसान है, हसन का दामन नहीं छोड़ेंगे, हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे। अवालियां बज रही हैं, म्यूजिक बज रहा है, ऑर्केस्ट्रा चल रहा है। मैं तो कहता हूं अल्लाह की कसम, जब ऐसे शामियानों से गुजरो और ऐसे दीवानों पर से गुजरो, समझो कि ये भल्ले हैं, ये पंजे नहीं जो हजरत हुसैन के सीने को घोंप रहे हैं ये लोग। वो भी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, नाम जानते हैं आप? नाम का माना क्या है, मतलब क्या है? जब ये साहिबजादी का तवल्लुद हुआ, अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, ऐ अल्लाह ये बच्ची तेरी दीन दैन है, तेरा तोहफा है, तेरी गिफ्ट है। वैदा बुशरा अहदुहुम बिल उन्सा दल्ला वजहुहु मुस्वद्दन वहुवा कज़ीम। लड़का पैदा हो तो शक्ल और लड़की पैदा हो तो शक्ल और, झुर्रियां पड़ जाती हैं। जमाने जाहिलियत के अंदर जो बोझ समझा जाता था, क्या आज मुसलमान उसको बोझ नहीं समझ रहा है? किस लिए? इसलिए कि फिर आगे चलकर दामाद को जोड़े की रकम देनी पड़ेगी, जहेज की रकम देनी पड़ेगी, शादी के अस्बाब। किसने कहा, किसने कहा एक खजूर पर, एक जमजम के घूंट पर क्या मुसलमानों की शादी को अल्लाह ने आसान नहीं बनाया, नबी ने आसान नहीं बनाया? इन्ना अज़मन निकाह बरका ऐसरहु मऊना, मैनत डिग्री कहा कि जिसमें कम से कम खर्च हो वो काबिल बरकत निकाह है, वो अजमत वाला निकाह है, वो नबी की सुन्नत वाला निकाह है। मुसीबत आपने बनाई और झुर्रियां आपने पैदा कर ली। शादियां ने बजने लगे नबी के घराने में, खुशियों की लहर दौड़ गई, दुआएं होने लगी और अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह ये जन्नत का इनाम आपने दिया है, ये जन्नत का तोहफा आपने दिया है, हूरों की सरदार को आपने दिया है, नाम भी आप ही दे दीजिए। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए, फरमाया ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने आपकी दुआ को कबूल कर लिया है, आप अपनी बच्ची का नाम फातिमा रखिए। और बता है आपको फातिमा का तर्जुमा, तुमको तो हिना नाम चाहिए, रंडी का नाम चाहिए तुझे, मां रंडी, नानी
जानी रंडी दादी रंडी जुड़िया फट चुकी है, कमर की हड्डी झुक चुकी है और शादियों के अंदर लगता है कि 16 साल की बीन ब्याह की लड़की बनकर जो है ये दादी घूम रही है, नानी घूम रही है। तुझे फिजा नाम चाहिए, हिना नाम चाहिए, नेलो पर नाम चाहिए, पत्थर का, रंडियों का, हरामियों का, जानियों का, बदकारों का नाम चाहिए। फातिमा माना पता है, उलमा ने कहा के और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने आपको तोहफा दिया है, आप आला, आप ऊंचे, आपकी आलो नसब, आपकी अहले बैत दुनिया के अंदर सबसे ऊंची और उनके नाम भी सबसे ऊंचे। फातिमा वो जात जिस पर अल्लाह ताला ने जहन्नुम को हमेशा के लिए आराम कर दिया। कितना प्यारा नाम, नाम से पता चलता है कि ये औरत जन्नती औरत है। फरमाती हैं कि कभी मैंने पूरी जिंदगी के अंदर पहली का चांद नहीं देखा। तो चांद देखकर ईद करते हैं, चांद देखकर रोजा शुरू करते हैं, जिसको पहली का चांद कहते हैं। फरमाती हैं कि कभी जिंदगी के अंदर मैंने पहली का चांद नहीं देखा। कहा देखना कोई जुर्म है फातिमा, कोई खता है? कहने लगी ना, इसलिए कि उस दिन हजारों की तादाद में लोग पहली का चांद देखते हैं, मैं नहीं चाहती कि जमीन से जो निगाह चांद की तरफ जाती है फातिमा की निगाह फिजा में गैर महरम की निगाह से टकरा जाए। ऐसों के घर में हुसैन पैदा होते हैं, ऐसों के घर में अली अजहर पैदा होते हैं, ऐसों के घर में अली अकबर पैदा होते हैं, दाढ़ी मुंडों के घर में, बेनमाजियों के घर में, फिल्मों में काम करने वाली नक्कालाओं के घर के अंदर बुद्धि कमीने नमाज चोर, दाढ़ी चोर, सुन्नत चोर, कुरान चोर, एक तो माल का चोर होता है, वैकल्प का चोर होता है, एक तिजोरी तोड़ने वाला होता है, एक एटीएम तोड़ने वाला होता है, ये नबी के चेहरे पर डाका डालने वाला, दाढ़ी मुंडा नबी के चेहरे पर डाका डालने वाला, और दुनिया का कुत्ता नबी की सीरत पर डाका डालने वाला। और जिसकी जिंदगी ऐसे हो, एक बुजुर्ग ने फरमाया, हालांकि इस रिवायत में इख्तिलाफ है, कि दुनिया की एक पहली और आखिरी औरत है कि जिसने अपनी मौता का गुसल अपनी जिंदगी में इसलिए कर लिया हो कि अल्लाह से दुआ की हो, ऐ अल्लाह जीते जी मेरे जिस्म को जिंदगी में किसी शौहर के अलावा किसी फर्द नहीं देगा, मैं चाहती हूं कि मेरी मौत के बाद किसी गस्तानन भी मेरे जिस्म को ना देंगे, मुझे आप इजाजत दीजिए कि मेरे मौता का गुसल मैं खुद कर लूं। सकरात की आलम में आपने गुसल फरमा लिया और हजरत अली करमल्लाहु वजहहू को फरमाया ऐ अली मुझसे कोई गलती हो तो माफ कर देना, इंसान है एक घर में मिलजुल कर रहते हैं, खताएं हो जाती हैं, ज्यादतियां हो जाती हैं, बीवी लड़कुचाई कर देती है, माफ कर देना। हाँ ये वसीयत है मेरी कि मेरी मौत के बाद मुझे जो दफन करना रात की तारीखी में करना, मेरे जनाजे पर मेरे कब्र पर चादर डालना, इसलिए कि अली सारी जिंदगी नबी की बेटी ने अपने जिस्म की हिफाजत की है, मौत के बाद उसके कफन को भी कोई गैर बहरम ना देखने पाए और उसकी कब्र के अंदर के हिस्से को भी कोई गैर बहरम देखने ना पाए। बाके हबीब पाक जनाब मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला बैठ कर नमाज पढ़ रही थी, सलाम फेरा, अब्बा जान की आहट को महसूस किया, खुश मोती आका की आमद से फिजा मुअस्सर हो जाया करती थी। कहा कि बेटी बैठ कर नमाज पढ़ रही है, अब्बा जान एक दिन का फाका, दो दिन का फाका, तीन दिन का फाका खड़ा नहीं जाता है, बैठ कर मैं नमाज पढ़ रही है। शाफी अमेशर इमाम नबिया जिसको इजाजत दी गई कि अगर आप चाहें आपके कदमों के नीचे सोने का पहाड़ दिया जाएगा, आज बेटी इस
बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। अल्लाह के हबीब के पास अदालत ने फरमाया, मर्दों के मुकाबले में हमने औरतों को जहन्नम में ज्यादा जाते हुए पाया है। आका ने फरमाया, मर्द की हवस, सोने की हवस, जायदाद की हवस, कपड़ों की हवस बर्बाद कर रखा है मर्दों को। हमने नए बिलाद के अंदर उन्वान चलाया था कि जालिम बददीन औरत अपने मर्द की कातिल है। डॉक्टरों की आज तहकीक है, इंसान को शुगर टेंशन से भी आ जाता है, हार्ट टेंशन से आ जाता है, ब्रेन ट्यूमर टेंशन से आ जाता है। ये कोई बाहर का दुश्मन और ये कोई कंपटीशन करने वाला दुकानदार और कारखाने का मुलाजिम नहीं होता, ये वो घर की औरत ही जिसको अनिकाह इन सुन्नती के महफिल में हलाल कर लाया गया। तकाजों पर तकाजे, डिमांड पर डिमांड बर्बाद कर रखा है। और जो उलमा से नहीं जुड़ता, दीन से नहीं जुड़ता, आका की सुन्नतों से नहीं जुड़ता, अल्लाह ने उसको उसके अज़ाब में भी मुब्तला करके रखा है। अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने का फख्र पाका इसलिए नहीं था कि आमदनी कम थी, रुपया कम था, पैसा कम था। जब बनो सलवा और कौमों के लिए उतर सकता था, बनो इसराइल के लिए उतर सकता था, हजरत ईसा अलैहि सलाम दुआ करें, रब्बना अंज़िल अलैना मा'इदतन मिनस समा, ऐ अल्लाह आसमान से हमें दस्तरखान नाज़िल कर। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु के घर आने के लिए जन्नत के मेवे आपके दस्तरखान में चुने जा सकते थे। बीबी फातिमा दरवाजे तक सरकती हुई आई, जैसे बच्चा रेंगता वाता है, अब्बा हुजूर खड़ा भी नहीं जा सकता, चला भी नहीं जा सकता। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु ने फरमाया उम्मत को बताने के लिए, कहा मेरी बेटी फातिमा जरा मुसल्ले को उठाना। मुसल्ले को जो उठाया जाए, मां को, हसीर को, चादर को, जो उस जमाने में नमाज पढ़ी जाती थी, हीरे जवाहरात सोने और चांदी के जखायर। फरमाया ऐ मेरी बेटी, मेरे जिगर के टुकड़े, मेरी आंखों की ठंडक, मेरे दिल की धड़कन, फातिमतु ज़हरा मिन्नी, फातिमा मेरे जिस्म के टुकड़े, सय्यदतु निसाई अहली जन्नती फातिमा, जन्नती औरतों की सरदार फातिमा, अगर चाहे तो तू उसको ले ले, चाहे तो अब्बा को अपना ले। वो ले सकती थी। आज घर बनने के लिए लोन लिया जा रहा है, बच्चों के एडमिशन के लिए चिट फंड डाला जा रहा है, सबर नहीं, ले सकती थी। आंखों से आंसू के खतरे आए, अब्बा के सीधे से चिपट गई, अब्बा जमीन आसमान के खजाने आए, आपकी बेटी उसे थूक कर नहीं देखेगी, मुझे तो आपको चाहिए। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु ने फरमाया कुल बताओ दुनिया खलील والآخرت خیر لمن اتقى, اے میری بیٹی یہ دنیا کا خزانہ تو تھوڑا ہے اور آخرت ان لوگوں کے لیے ہے جس کے دلوں کے اندر خدا کا خوف اور نبی کی محبت ہوگی۔ ایسی ماں اور باپ کے اندر وہ وقت ہر صحابی کے ساتھ کیا ہے, عمر رضی اللہ عنہ, ابو بکر رضی اللہ عنہ, ہر صحابی طلحہ زبیر رضی اللہ لیکن جب حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کا نام لیا جاتا ہے, علی کرم اللہ وجہہ, یہ وہ ہیں آپ کے داماد حسن کے ابا, حسین کے ابا, حضرت فاطمہ جو جنتی عورتوں کی سردار ہیں, حضرت حسن ہیں جو سیدہ شباب اہل جنہ جو جنتی جوانوں کے سردار ہیں, کیا ہے صحابہ بت پرستی کرتے تھے, کفر کرتے تھے, شرک میں مبتلا تھے پہلے زمانے جاہلیت میں, بعد میں ایمان قبول کیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کے چہرے کو کرامت سے, شرافت سے نوازا کہ کبھی کسی بت کے چہرے کو نہیں دیکھا, کفر اور شرک کی بدبو آپ کے قریب پھٹکی رہی۔ علی کرم اللہ وجہ ناموں کے ساتھ لینڈ لارڈ, ایل ایل بی, बीएससी, जज, प्रोफेसर, डॉक्टर,
इससे बड़ा कोई लकब रजी अल्लाह अन अबू बकर के उससे अल्लाह राजी वो अल्लाह से राजी, अली उसके चेहरे को उसकी जात को अल्लाह तबारक ताला ने बुलू की नौबत से महफूज कर लिया। सबसे ऊंचा लकब कायनात का फरमाते हैं अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके तशरीफ ले जा रहे थे तो आपके बिस्तरे पर मुझे सुला दिया, फरमाया कि कल साहिब अमानत तक अमानत को पहुंचाना है। फरमाते हैं कि मेरी जिंदगी के अंदर इससे बेहतर और कोई रात नहीं आई। जिस इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ, यकीन के साथ मैंने वो रात गुजारी, ईमान इसको कहते हैं, भरोसा इसको कहते हैं, कॉन्फिडेंस किसको कहते हैं। हमने कहा कि आशूरे में अच्छा कपड़ा पहनो, ये नहीं कहा कि हमें ला कर दो, अच्छा खाओ ये नहीं कहा कि तोशा हमें दो, घर में अच्छी चीजें इस्तेमाल करो ये नहीं कहा, खुद खाओ, खुद पियो, खुद पहनो, बीवी को पहनाओ, औलाद को पहनाओ, भरोसा है आका की हदीस पर। जोरू की सालगिरह पर हैज व निफास और गंदगी छटने वाली की सालगिरह में जो खुशियां होती हैं यौम आशूरा के अंदर वो हदीस है। हदीस पर जरा और है, उलमा ने फरमाया कि फजाइल के अंदर ज़ईफ हदीस भी काफी हो जाती है, जो उसके अंदर सब करता है, खाता है, पहनता है, अपने अहल याल पर उसक करता है, अल्लाह तबारक ताला उसकी जिंदगी के अंदर खैर व बरकत देते हैं। कितना बेहतरीन नुस्खा अपनी जिंदगी में खैर व बरकत लाने का, ये कहा जाता 50,000 रुपए मस्जिद को दान दो, ये कहा जाता एक लोट रेत दे दो, बालू दे दो, कमी दे दो, ईंट दे दो, दूसरों ये तो खुद अपने जात पर है भरोसा, आप पर है कॉन्फिडेंस, आप पर ईमान नहीं बना, ईमान नहीं बना। बैंक वाला अगर कहे कि लो परसेंटेज सूद पर, इंटरेस्ट पर मैं लोन दे रहा हूं, भीड़ लग जाएगी। डिब्बो का तेल देने वाला ये कहे, कब मार मार कर तेल देता है, चोरी कर कर तेल देता है, कम नाप कर तेल देता है, सुबह तादिश से पहले, तहज्जुद की नमाज से पहले कोई मिट्टी का डल्ला रख देता है, कोई लोटा रख देता है, कतार कई घंटे पहले से लग जाती है, चंद सिक्कों पर ईमान है, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल और अमल पर हमारा भरोसा नहीं है। इतना कॉन्फिडेंस حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ دنیا سے پردہ فرما رہے تھے اور آپ کی کئی صاحبزادیاں تھیں، کہنے لگے عبداللہ جا تو رہے ہو، بچیوں کا کیا ہوگا، ہمیں کوئی ڈر نہیں، کوئی ہمیں خوف نہیں، بچیاں اپنا دیکھ لیں، کوئی ساتھ میں کمپنی نہیں تھی، امریکن ڈالروں کی کمپنی نہیں تھی کہ جہاں غیر مسلم مسلم عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے، وہاں किसी का माहौल हो, लगता लगती हो, कम से कम आंखों का जीना हो, जिस्म का जीना हो, जुबान का जीना हो, बेगीरते तेरी मां के पेट में तेरी रोजी लिख दी गई, इस मुट्ठी भर रोटी के लिए, दो टुकड़े रोटी के लिए ईमान का सौदा, गीरत का सौदा, शर्म का सौदा, हया का सौदा। ऐसे जमाने के अंदर अभी कल परसों की खबर है कि उत्तर प्रदेश के एक इलाके के अंदर 3 साल की बच्ची के आबरू को लूटा गया, तो तेरी जोरों महफूज रहेगी, तेरी बेटी महफूज रहेगी, हर तरफ शहवत की अंगारे, फिल्म के अंदर, एडवर्टाइज के अंदर, गानों के अंदर, रोडों के इश्तहारों के अंदर, अखबारों के अंदर, कि जिसे 70 और 90 साल का वो बूढ़ा जिसका एक पैर कब्र में जा चुका हो, इन हरामजादियों को, बदकार औरतों को, शहवत आमेज इश्तहार और एड को देखकर उसकी जवानी की रक्त, हैवानियत की रक्त फटक जाए, ऐसे में औरत का बाहर जाना मुनासिब है। ऐसा कोई माहौल सिस्टम नहीं था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला, रीरत भी थी, शर्म भी थी, हया भी थी, और कोई यहूद और नसारा समझते थे मर जाएगी औरत हिंदुस्तान की आजादी के मौके पर, जब अंग्रेज ने मुसलमानों पर जुल्म और तशद्दुद के पहाड़ ढाए और मुसलमानों की इज्जत और आबरू, औरतों की इज्जत और आबरू पर हमला करना चाहा, हमारी तारीख शाहिद है कि मुस्लिम
اللہ پر اعتماد نہیں. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. ایک ایک سمندر کی مچھلی پورے انسانوں کا کھانا ایک نوالہ بنا کر کھاتی ہے. اللہ تب سے پال رہا ہے, آج بھی پال رہا ہے, قیامت تک پالے گا. تجھے نہیں پال سکتا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کو, تیری جوڑو تیری بیٹی کو نہیں پال سکتا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, مجھے کوئی ڈر نہیں, خوف نہیں, اس لیے کہ میں نے اپنی بچوں کو سورۃ الواقعہ یاد دلا دیا. اور آقا فرماتے ہیں کہ جس گھر کے اندر رات میں سورہ واقعہ پڑھا جاتا ہے, اس گھر میں کبھی فقر فاقہ دستک نہیں دیتا, قریب بھی نہیں آتا. ہے بھروسہ, پچیس پچیس ہزار, پچاس پچاس ہزار روپے دے کر آمینوں کی دکانوں کو چمکایا جا رہا ہے. گھر میں جیلو لٹک رہا ہے, انڈا لٹک رہا ہے, ناریل لٹک رہا ہے. یہ بھگوان ہو گئے, یہ دیوی ہو گئے, یہ دیوتا ہو گئے, یہ رازق ہو گئے. اور قرآن تو کہتا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, اللہ ہی رزاق ہے. اعتبار نہیں, بھروسہ نہیں. جن لوگوں نے عاشورے کا اہتمام کیا, مجھے کیا پرسنٹیج دینا ہے, مجھے کون سا توشہ بھیج رہا ہے, مجھے کون سا کپڑا دینا ہے, یہ اس بات کا ثبوت ہے آقا کی باتوں پر ان کا کتنا اعتبار, اعتماد اور بھروسہ, کانفیڈنس. خود کھاؤ پیو. پچھلی امتوں کے اندر یہ ہوتا کہ پہاڑ پر صدقہ رکھا جاتا, آج آتی کھاتی تھی, کمبختوں تمہاری پیٹ کی آگ میں اس بریانی کو بھسم کر دو, اس چکن چلی کو بھسم کر دو, ان مرغیوں کو بھسم کر دو, اس پیشاب پاخانے کی پوٹلی رکھنے والے بدبودار پسینہ چھننے والے آنکھ پر تم قیمتی کپڑا تم پہن لو. یہ نہ کہا گیا صدقہ دینے, خیرات دینے, قرض دینے, یہ نہیں کہا گیا. بتائیے اعتبار کہاں ہے, بھروسہ کہاں ہے, کانفیڈنس. حضرت علی فرماتے ہیں اس رات سے بہتر زندگی میں مجھے کبھی نیند نہیں آئی, اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا, اے علی کل صبح یہ امانت کھلا کھلا شخص کو پہنچا دینا. اس کا مطلب یہ کہ آپ نے کہا کل صبح, تو کل صبح سے پہلے موت آ ہی نہیں سکتی. اگر آنی ہوتی تو آقا یہ کیوں فرماتے؟ یہ ایمان والے تھے, سیدنا علی کر بندہ بجاؤ, ان سے حسن پیدا ہوئے, ان سے حسین پیدا ہوئے, ان سے علی اصغر پیدا ہوئے, ان سے علی اصغر پیدا اکبر پیدا ہوئے, ان سے عباس پیدا ہوئے, جنہوں نے کربلا کے میدان کے اندر شجاعت کے, شہادت کے وہ شوہر دکھائے. ذرا بچے کو مار لگ گئی, زخم آ گیا, اللہ پوری رات نیند نہیں, چہرے پر جھریاں. کوئی بچہ کسی کے کام آنے والا نہیں. میرا مقدر میرے ساتھ, میری بیوی کا مقدر اس کے ساتھ, میری اولاد کا مقدر اس کے ساتھ, میری بچیوں کا مقدر اس کے ساتھ. کوئی کسی کے کام آنے والا نہیں. پوجا ہو رہی ہے جوڑوں کی, پوجا ہو رہی ہے اولاد کی. میرا بیٹا کھا رہا بھی, میری بچی کھا رہی, ٹھیک ہے, کوشش کیا. ماں ہونے کے ناطے, باپ ہونے کے, اپنے آپ کو بھلا لینا, اپنے آپ کو ان کی پیچھے زندگی فنا کرنا. ارے قیامت کے دن حضرت نوح اپنے بیٹے کے کام نہیں آئیں گے, حضرت ابراہیم اپنے باپ کے کام نہیں آئیں گے, حضرت لوط اپنی بیوی کے کام نہیں آئیں گے, حضور کا فلم اپنے چچا کے کام نہیں آئیں گے. اور قرآن نے کئی جگہ چیخ چیخ کر کہا, یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ, کہ بھائی بھائی سے, بہن بھائی سے, خاوند بیوی سے بڑھ گئے. میں نے کئی مرتبہ کہا سورہ حج کی جو شروع کی آیت ہے, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضیۃ عما ارضعت, دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ پلاتے بچے کو بھول جائے گی, اور جب قیامت کا جھٹکا آئے گا سینے سے نکال کر جیسے یوں جسم میں چپک جاتی ہے, کیڑا پڑ جاتا ہے, انسان نکال کر پھینک دیتا ہے, دودھ پلاتی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو چھین کر اپنے سینے سے الگ کر کر پھینک دے گی, بچے کو کیا پتا کہ قیامت کیا ہوتی ہے, زلزلہ کیا ہوتا ہے, ہول اور دھڑکا کیا ہوتا ہے. امی جان, امی جان کہہ کر وہ بچہ رینگتا ہوا ماں کی طرف آئے گا. یہ قرآن ہے, قرآن. یوم تذهل کل مرضیۃ عما ارضعت, کہ جس دن دودھ پلانے والی عورت کہہ دے گی تو کون ہے جو میرے پیچھے آئے, تو تجھے جانتی ہی نہیں,
ہے اولاد ہے بیوی ہے باپ ہے باپ. حضرت حمزلہ بھی اگر پڑھے رہتے اپنی جونوں کے پیچھے سہاگ رات منائی تھی, غسل نہیں کیا تھا, زعفرانی کلر جسم سے نہیں نکلا تھا, پھولوں کی مہک ابھی دلہن کی خوشبو کپڑوں سے جدا نہیں ہوئی تھی. ان فیروں فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں نکلو, جانے شہادت نوش کر لیا, غسل باقی تھا. صحابہ نے دیکھا کہ آسمان سے بارش کے قطرے گر رہے ہیں, صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, آقا مولا یہ کیسی برسات ہے اس جگہ پر ہو رہی ہے؟ تم نہیں جانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ فرشتے جو غسل حنظلہ کا دنیا میں رہ گیا تھا, فرشتے آسمان کے حور حنظلہ کو غسل دے رہی ہیں, وہ غسل کا پانی زمین پر گر رہا. بیوی پیاری نہیں تھی حضرت حنظلہ کو, مر رہے جو بھاگ رہے ہیں اپنی زندگی تباہ برباد کر رہے ہیں, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. یہی تربیت حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اپنی اولاد کو دی تھی, یہی تربیت حضرت فاطمہ نے دی تھی, یہی نانا کے اخلاق اور کردار کیریکٹر اور سیرت کے اثرات خوب سے اللہ تعالیٰ نے حضرات حسنین کے اندر مرحمت فرمائے تھے. اتنا پیار, اتنا پیار کہ ایک مرتبہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, حضرت حسین رو رہے تھے, سینے سے لگا لیا, فاطمہ یہ کیوں رو رہا ہے؟ فرمایا اللہ دیکھو نا یہ شرارت پر شرارت کیے جا رہے ہیں, شرارت پر شرارت کیے جا رہے ہیں. فاطمہ اب مرد دم تک آپ جو ہے میرے بچے اور میرے نواسے حسین پر ہاتھ نہ اٹھانا, اس لیے کہ جب اس کی آنکھ روتی ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل روتا ہے. اور جو مجھے تکلیف دیتا ہے من آزانی فقط آزان اللہ, وہ اللہ کو تکلیف دیتا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنا خوش نصیب تھا حسن اور کتنے خوش نصیب تھے حسین, اور کیسے یہ جنتی نوجوانوں کے سردار تھے اور حضرت فاطمہ کے گلستان کے کھلتے ہوئے پھول تھے. حضرت عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ, میں آیا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو سامنے کر کر اپنے گھٹنوں کو اٹھا کر جانور جیسی شکل اپنا کر اپنی پشت پر پیٹھ پر حضرت حسن اور حضرت حسین کو بٹھائے ہوئے ہیں اور دوڑا رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں چل میرے گھوڑے, چل میرے سواری, چل میرے جانور. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, واہ حسین واہ حسن کتنا خوش نصیب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پر تو سوار ہوا ہے, جس کے جسم کا جس کا جسم آقا کے جسم سے مست ہو جاتا ہے اتنی جگہ پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے. کتنے خوش نصیب ہے یہ لال, یہ جنتی سوار, یہ جنتی نوجوانوں کے سردار کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پر سوار ہیں, اور کتنے بہترین خوش نصیب ہیں. آقا جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمر یہ نہ کہو کہ سواری بہترین ہے, بلکہ ایسا سوار بھی تو دنیا میں نہیں ہے. ایسا حسن مجھے کہاں مل سکتا ہے, ایسا حسین مجھے کہاں مل سکتا ہے. ایک مرتبہ چادر مبارک ہے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو چادر میں لے لیا, حضرت حسن کو چادر میں لے لیا, حضرت حسین کو چادر میں لے لیا, اور آپ چادر کے اندر آ گئے. حضرت علی آرام فرما رہے تھے, اٹھانا مناسب نہیں سمجھا, فرمایا اے فاطمہ جانتی ہو کہ آج میں نے چادر میں کیوں لے لیا؟ فرمایا یہی نقشہ قیامت کا ہوگا کہ جب قیامت جب وفا ہوگی اور اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا, جس طریقے سے ایک چادر میں ہم تمام اہل رہے ہیں وہاں اللہ کے عرش کے سائے میں ہم مل کر رہیں گے. اتنی محبت کرنے والے. ایک مرتبہ آرام فرما رہے تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ, گھر میں تو فخر و فاقہ چلتا تھا, بھوک کی وجہ سے اٹھ گئے, پتا تھا کہ گھر میں دودھ نہیں ہے, پتا تھا گھر میں کھانے کے لیے کھجور نہیں ہے. فرمایا امی جان پیاس لگی ہے, آپ کے رونے کی وجہ سے آقا محبتوں کی وجہ سے نیند قربان ہو جاتی ہے, بیدار ہو جاتی ہے. آقا بیدار ہو گئے نیند سے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو دستک دی. آقا حضور اس وقت رات کی تنہائی میں سناٹے میں آدھی رات میں آپ کی تشریف آوری, حسین کے رونے نے مجھے جگا دیا. کہا گھر میں کوئی چیز ہے؟ نہ. کہا بکری؟ وہ تو دودھ دینے والی نہیں ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور پھنوں کو اپنا مبارک ہاتھ لگایا تو بے پناہ دودھ واپس مقدار میں نکلنے لگا. آپ نے دودھ نکالا, حضرت حسین رضی اللہ
حضرت حسین کو پلایا, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا, خود پیا, اور پھر اس کے بعد وہ دودھ اتنا کا اتنا باقی رہ گیا. یہ پیار تھا, یہ تعلق تھا حضرت حسن حضرت حسین سے. اس کے باوجود حضرت جبریل امین علیہ السلام کو تسلیم تشریف لائے اور فرمایا, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی, آپ کا چہرے کا رنگ بدل گیا, چہرے انور کا آپ کا جو لون تھا وہ بدل گیا. فرمایا, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ماجرا؟ چہرے انور کا رنگ بدل گیا. آقا نے فرمایا, ابھی ابھی جبریل امین علیہ السلام میرے پاس آئے, بڑھاؤ داڑیاں, نبی کے دل کو زخمی کرو, نبی کے سینے کو چھلنی کرو, نبی کی سیرت کو برباد کرو, نکاح کرو غیروں کے طریقے پر, مکان بناؤ غیروں کے طریقے پر, لباس پہنو غیروں کے طریقے پر, کرو نماز کا قتل کرو, کرو سنتوں کا قتل کرو, بیان کرو اللہ کے گھر کو, آباد کرو غیر اللہ کے گھروں کو, سلیمہ کو آباد کرو, شادی گھر کو آباد کرو, حرام کے رخ میں سینے سے منہ سے لگاؤ, حلال کے لقموں سے نفرت کرو, علماء کی نفرت لاؤ, اولیاء کی نفرت لاؤ. اور یہاں دیکھو سردار امام الانبیاء ساقی کوثر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے, فرمایا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ پوچھتا ہے کہ آپ حسن سے محبت کرتے ہیں؟ فرمایا کہ ہاں, بے پناہ محبت کرتا ہوں. حسین سے محبت کرتے ہیں؟ بے پناہ محبت کرتا ہوں. کتنا محبت کرتے ہیں؟ فرمایا, دونوں میرے جسم کے ٹکڑے ہیں, ان کو تکلیف ہوتی ہے تو مجھ کو تکلیف ہوتی ہے. فرمایا, اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھنا چاہتا ہے کہ آپ کو اپنے نواسے چاہیے یا آپ کو اپنی امت چاہیے؟ اگر امت چاہیے ان نواسوں کو قربان کرنا پڑے گا, اور نواسے چاہیے امت کو قربان کرنا پڑے گا. آئے دنیا میں کوئی ایسا دادا لا کر بتائے, ایسا نانا لا کر بتائے, ایسا شہید لا کر بتائے جو امت کے خاطر, اپنی قوم کے خاطر, اپنے غلاموں کے خاطر ایسے نواسے جن کو کہہ رہا تھا کہ بزت امینی, میرے جسم کے ٹکڑے, میری آنکھوں کی ٹھنڈک, میرے دل کی حرارت, کہہ رہے ہیں اے اللہ حسن کو لے لے, حسین کو لے لے, میری امت کو تکلیف نہ ہو, میری امت کو اذیت نہ ہو. آج کے دن کے لیے, آج کے دن کے لیے نہار پیٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نکال کر نوکری فکروں کے لیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے قاتلوں فکروں کے لیے. یہ شرح کربلا کا پیغام تو یہ, حضرت حسین کیا ضرورت تھی, کیا ضرورت تھی اپنے آپ کو شہید کروانے کی, آل بیت کو شہید کروانے کی. علی اصغر تڑپ رہے ہیں پیاس سے, حلق کاٹا ہو رہا ہے اور عورتیں چیخ رہی ہیں, چلا رہی ہیں, حسین آؤ علی اصغر کو تو دیکھو, کیا ضرورت؟ چھوٹا دھنا منا دودھ پیتا بچہ, اس کو گود میں لے کر لشکر کی طرف, یزیدی لشکر کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ مجھ پر رحم نہ کرو, میرے خون کے پیاسے بن جاؤ, میرے جسم کے ٹکڑے کر ڈالو. اس دھنے منے دودھ پیتے بچے نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ پانی تو دے دو. جواب کے اندر تیر آئے, ایک تیر حلق میں پیوست ہو گیا, ایک تیر سینے میں لگ گیا, ایک تیر دماغ پر لگ گیا. بتاؤ جس باپ کے گوشت کے اندر دودھ پیتا بچہ ایڑیاں رگڑ کر پانی کے قطرے مانگ رہا ہو اور جواب کے اندر دشمن کے تیر برسے, اس باپ کے دل پر کیا بیتی ہوگی؟ بچا جا سکتا تھا, بچا جا سکتا تھا. جنت کی خوشخبری پہلے مل چکی تھی کہ میرے نوازے جنتی نوجوانوں کے سردار ہے, میری بیٹی جنتی عورتوں کی سردار ہے. کچھ کرتے نہ کرتے وقت پر نماز پڑھ لیتے, ذکر کر لیتے, تلاوت کر لیتے. نہ, اس امت کے خاطر یزید اگر تخت نشین ہوتے, ملت اسلامیہ کے حکومت اور سلطنت کی دھارا اور خلافت کا رخ مڑ جاتا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فراست سمجھ رہی تھی کہ یزید کا تخت نشین ہو جانا اور بادشاہ بن جانا خلافت اسلامیہ کی شکست ہے, اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کو پورا کرنے کے لیے آپ کی تربیت کی وجہ سے آپ نے جامع شہادت نوش کی, اپنے بچوں کو اسلام کی خاطر جامع شہادت دینے پر مجبور کیا. کہا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, میری امت کو کسی موقع پر کوئی تکلیف نہ ہو. اے اللہ تو حسن لے لے, اے اللہ تو حسین لے لے,
تین تحفے اللہ تعالیٰ نے عاشورے کے دن دیے. ایک تو وہ ہے کہ کہا جبریل امین علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ نے آپ کو معصوم بنا دیا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک, کہ اگلے پچھلے آپ کے بھولوں کو اللہ نے معاف کر دیا, اور دوسرا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو مقام محمود دیا, اور تیسرا انعام یہ دیا. پہلا انعام کیا کہ آپ معصوم ہیں, آپ سے کبھی جان کر غلطی سے بھول سے کوئی تہوی نہیں ہو سکتا, اللہ تعالیٰ نے مقام معصومیت پر آپ کو فائز کر دیا, اور دوسرا یہ دیا مقام محمود کہاں ہے, آسمان, آسمانوں کے اوپر اللہ کا عرش, عرش کے پاس کرسی, جنتیں, اور پھر اس کے اوپر اللہ کا عرش اور اللہ کی کرسی, اور اس کے اوپر اس کے بالمقابل مقام محمود ہے, یا اللہ تبارک تعالیٰ کی کرسی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام محمود. اس کی خوشخبری عاشورا کے دن دی گئی. یہ ماتم منانے کا دن ہے یا اظہار تشکر کا دن ہے, شہادت نعمت ہے یا شہادت عذاب ہے؟ جو لوگ ماتم کرتے ہیں, سینہ کوٹتے ہیں, روتے ہیں, اور شربتوں کی سبیلیں پلاتے ہیں, کھچڑا پکاتے ہیں, یہ سوچ کر کہ بھوکے تھے تو ماتم کرنے کا دن ہے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انعامات دیے گئے. دو انعامات تو سن لیے, تیسرا انعام یہ تھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کو رسوا نہیں کرے گا, ذلیل نہیں کرے گا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے معصوم بنایا, میں نے ایکسپٹ کر لیا, قبول کر لیا, مجھے مقام محمود دیا, اے اللہ میں نے اس کو بھی قبول کر لیا. تیسری شرط مجھے منظور نہیں ہے, کام نہیں چاہتا کہ قیامت کے دن ذلیل نہ ہونے سے بچ جائے, رسوا ہونے سے بچ جائے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیسری شرط مجھے منظور نہیں ہے. جبرائیل امین علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پاس گئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام سنایا, کہا آپ نے معصوم بنایا قبول ہے, آپ نے مقام محمود دیا قبول ہے, کہا کہ آپ قیامت کے دن رسوا نہیں ہوں گے, کس کو قبول نہیں کیا؟ اللہ تعالیٰ نے پوچھا جاؤ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کیا چاہتے ہیں. فرمایا صرف مجھے رسوائی سے بچانا نہیں, قیامت تک آنے والی میری امت کو بھی رسوائی سے بچایا جائے. تب اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی تیسری شرط کو قبول کرتے ہیں کہ قیامت کے دن نہ آپ کو رسوا کریں گے نہ آپ پر ایمان لانے والوں کو رسوا کریں گے. اتنی محبت اللہ تعالیٰ سے میدان محشر میں کہے گے. جب چور کی پیشی ہوگی, سود خور کی پیشی ہوگی, داڑھی مڑے کی پیشی ہوگی, بے نمازی کی پیشی ہوگی, صغیرہ گناہ کرنے والوں کی پیشی ہوگی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے فرمائے تھے اے اللہ میرا امتی ہے, اے اللہ گنہ گار صحیح, اے اللہ قصوروار صحیح. اب آبد آدم کی امت ہوگی, نوح کی قوم ہوگی, شیخ کی قوم ہوگی, عیسیٰ کی قوم ہوگی, موسیٰ کی قوم ہوگی, سوا لاکھ پیغمبروں کی قومیں ہوگی. آدم علیہ السلام کے پہلے بچے حابیل و قابیل سے لے کر سور اسرافیل, جب اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے اس وقت تک کے آخری آدمی میدان محشر میں ہوں گے, اور اس وقت ایک آدمی کو بلا کر کہا جائے گا تو نے داڑھی بڑھایا تھا, تو نے سود کھایا تھا, تو نے رشوت کھائی تھی, اے اللہ اے اللہ یہ رسوائی نہیں دیکھی جائے گی, میں یہ چاہتا ہوں اے اللہ اس بندے کے نام اعمال تو مجھے دے دے, میں تجھ سے حساب و کتاب سے نمٹ لوں گا. اللہ اللہ قربان جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کتنی شفقت کرنے والے, آپ کے جوتوں کے صدقے امت پر اللہ کتنے مہربان. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم یہ چاہتے ہو قوموں کی نگاہوں سے, پیغمبروں کی نگاہوں سے چھپا کر آپ کو نام اعمال دکھا دے دے دو اور آپ کے پاس حساب و کتاب دے دو. میں اللہ اتنا رحیم ہوں آپ کی امت پر, اتنا قریب ہوں, میں آپ سے بھی چھپا کر ان کو میں ان کے فیصلے سنا دوں گا. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, مان سکتے تھے, تین دو شرطیں منظور ہو گئی, تیسری شرط بھی منظور کر سکتے تھے, نہ
نے جس نے کہا السلام علیکم ایھا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، اے نبی آپ پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمتیں ہو، اللہ کی برکتیں ہو، قبول نہیں، قبول نہیں، اے اللہ پیچھے بلال کو چھوڑ کر آیا ہو، سمیہ کو چھوڑ کر آیا ہو، زریرہ کو چھوڑ کر آیا ہو، عتیجہ کو چھوڑ کر آیا ہو، غریب و مسکین و یتیموں کو چھوڑ کر آیا ہو۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، مجھ پر سلام نہیں، سلام میرے صحابہ پر، سلام تابعین پر، سلام تبع تابعین پر، سلام صالحین پر، عباد اللہ صالحین پر، قیامت تک آنے والے مسلمانوں پر سلام۔ اس نبی کے دشمن بنے ہو، اس نبی کی داڑھی کو قتل کر کر پیشاب کی لاری نالی میں بہا دے، اس نبی کی سنتیں تمہیں پسند نہیں جس نے عرش پر یاد کیا، فرش پر یاد کیا، عاشورا میں یہ نعمت دلائی، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا، عاشورے کی خاص نعمت۔ وہ تو دو نعمتیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں، معصوم ہونا، مقام محمود کا ملنا، نہ ہم معصوم ہو سکتے ہیں نہ وہ مقام مل سکتا ہے، لیکن جب اللہ نے کہا آپ رسوا نہیں ہوں گے، میں نہیں میری امت کو بھی رسوائی سے بچا دیجیے، یہ عاشورا۔ اور جمعرات کی شب تھی، یزیدی لشکر حملہ آور ہونا چاہتا تھا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ خیمے میں اہل بیت کے ساتھ آرام فرما رہے تھے، 72 کی جماعت تھی، 22 اہل بیت تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے، آرام فرما رہے تھے، ذکر و اذکار کے اندر مشغول تھے۔ اس قافلے کے 3 پہرے دار تھے، ایک مسلم، ایک حبیب بن مطاہر، ایک قریش، ان کے ہاتھوں میں ڈنڈا تھا، شاید اسی ڈنڈے سے ان لوگوں نے پنجہ نکال لیا، صرف 3 ڈنڈے، لڑائی کرنے والے 3 ڈنڈے لاتے ہیں، لڑائی کرنے والے 72 افراد لاتے ہیں، لڑائی کرنے والے دودھ پیتے بچے اور گھروں کی عورتوں کو لاتے ہیں، یہ تو کوفہ والے تھے، انہوں نے خط خطوط لکھ لکھ کر حضرت حسین کو بلایا تھا، اہل بیت کو بلایا تھا، ورنہ یہ نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم یزیدی لشکر پر حملہ کرنے کا ارادہ کرتے، سارا عرب اور ساری دنیا آپ کے پیچھے لگ جاتی۔ لڑائی کا ارادہ نہیں تھا، خطوط آئے تھے، بات چیت کرنے کے لیے کوفہ جا رہے تھے، راستے میں گھیر لیا گیا، تنگ کر دیا گیا۔ اتنے میں عباس جو حضرت علی کے بیٹے تھے لیکن حضرت فاطمہ سے نہیں رضی اللہ اور بیوی کے بیٹے تھے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کے آئے، فرمایا حسین اب تو یزیدیوں کا 40,000 کا لشکر ہم پر حملہ ہونا چاہتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، آپ کی عمر مبارک اس وقت 55 کی تھی، فرمایا کون ہے تم نے کہا سپہ سالار، ہاں میں سپہ سالار ہوں، یزیدی لشکر کا سپہ سالار آیا، کہا اس جنگ کو کل تک کے لیے تم ڈرا دو، اس لیے کہ میں نواز ہے رسول، میں حسین 55 سے جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے آج تک جمعے کی رات کی عبادت اور ذکر اذکار کی میری جو معمولات ہے آج تک قضا نہیں ہوئی، کل میری ملاقات حضرت جعفر سیار سے، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور اپنے نانا سے ہونے والی ہے، میں کیا منہ دکھاؤں گا کہ ہوش سنبھالنے کے بعد سے میرے معمولات میں فرق نہیں آیا اور شہادت سے پہلے میں نے ذکر اذکار کو چھوڑ دیا، کچھ گھنٹوں کے لیے اپنی جنگ کو ٹلانا چاہو تو ٹلا دو۔ انہوں نے منظور کر لیا، ذکر اذکار کے اندر مشغول ہو گئے، تہجد پڑھی، فجر کی نماز پڑھی اور اس کے بعد اپنے قافلے کے جب سورج اپنی تپش برتانے لگا، 65 کے بزرگ تھے قریش بن عزیر رضی اللہ تعالیٰ، ان کو پہلے جنگ ایسی ہوتی تھی کہ اس لشکر کے ایک آدمی آتا، اس لشکر کا اس کو مبارزہ کہتے ہیں اور جنگ لڑنے والے کو مبارز کہتے ہیں، بطور مبارز کے 65 کے بزرگ کو آپ نے پیش کیا، اس بزرگ نے 40 آدمیوں کا قتل کر دیا، 65 نہ لڑنے آئے تھے، 3 ڈنڈے تھے، ان 3 پہرے داروں کے پاس اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا تھا۔ لڑنے والے ایسے ہوتے ہیں، جنگ کرنے والے ایسے ہوتے ہیں، کوفہ والوں کے خطوط پر بھروسہ کر کر، اعتماد کر کر، وہاں عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن مسعود،
इन गुफा वालों का कोई एतबार नहीं, भरोसा नहीं, इनकी धोखाधड़ी मशहूर है। लेकिन आदमी अपने जैसा दूसरों को समझता है, तमाम को समझता है, कहा मुसलमान लिखे और झूठ हो जाए, मुसलमान कहे और झूठ हो जाए, ये नहीं हो सकता। चुनाचे अपने काफिले को लेकर गए, अपनी जमात को लेकर गए, घेर लिया गया करबला की सरजमीन के अंदर। चुनाचे एक एक मुबारिज आता रहा, सैकड़ों सैकड़ों को वो कत्ल करता रहा, वहां 40 मरते, यहां एक मरता। जब यजीदी लश्कर ने देखा ऐसे तो हमारे लश्कर का सफाया हो जाएगा, एकदम घमघम का रन पड़ा और टूट पड़े आले बैत पर और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला की जमात पर। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अपने बेटे जिनकी उम्र के बारे में तारीख में लिखा है कि 12 साल से लेकर 21 साल तक, 13 साल के भी हो सकते हैं, 15 के भी, मैक्सिमम 21 साल, जिसका बाप अपने 21 साल 15 साल 18 साल के बच्चे को ये मालूम कि जब जाएगा इसके लाश के टुकड़े आएंगे, मां पर क्या बीत रही होगी, बाप पर क्या बीत रही होगी। लेकिन हक को बातिल का मारिका था, घोड़े पर बिठाया और कहा कि बेटे चले जाओ, अल्लाह का नाम लेकर गए। आपने सैकड़ों को वासिले जहन्नम किया, सैकड़ों का कत्ल कर दिया। जब देखा कि सैकड़ों को यह कत्ल करता जा रहा है अली अकबर, तो इन पर टूट पड़े मुजदिलों की तरह, काहिलों की तरह, और आपको जिस्म के 8 टुकड़े कर दिए और एक सफेद चादर के अंदर आपके जिस्म के टुकड़े लहूलुहान हजरत हुसैन की कदमों पर डाल दिया और आपकी गोद में डाल दिया। आपने उसे लेकर एक जगह जमा कर दिया, एक तरफ अली असगर थे आपके साहेबजादे और दूसरी तरफ अली अकबर थे जो आपके साहेबजादे, खून के अंदर लथपथ थे। अब ये सरदारी थी सरदार की, अहले बैत के सरदार के हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला की, हाथ में हजरत अली करम अल्लाह वजहू की तलवार थी, सर पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमामा था। आप घोड़े पर बैठ कर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर बुलंद करते हुए अल्लाह का नाम लेकर जो दुश्मनों के काफिले के अंदर घुसे, सैकड़ों को तारीख ने लिखा है, सौ को वासिले जहन्नम कर दिया। और बजर की नमाज पढ़ चुके थे, जोहर की नमाज खून में लथपथ, हजरत अली करम, हजरत अली अकबर, अली अकबर की लाशें मौजूद, जिस्म से खून के फव्वारे, कहा जम के अंदर नमाज की इजाजत मांगी, पंजे बिठाने वाले, हसन का नाम लेने वाले, हुसैन का नाम लेने वाले, शहादत का नाम लेकर आज ईद मनाने वाले, मैदान जंग के अंदर हजरत हुसैन ने खून में लथपथ होकर अपने बच्चों की लाशों के सामने नमाज को उन्होंने कजा नहीं किया। दो जमातें बनाई, एक जमात नमाज पढ़ती रही और दूसरी जमात पहरा देती रही। मुसाफिर थे, जुमा नहीं पढ़ सकते थे और देहात था, देहात में जुमा नहीं हो सकता था, दोनों एतबार से जुमा आपने नहीं पढ़ी, जोहर की नमाज पढ़ी और इसी हालत के अंदर खून में लथपथ होकर नमाज मुकम्मल हुई तो आपने जम को फिर आगे बढ़ाया। जब सूरज गुरूब होने का वक्त हुआ, फजर तो अपने खैमे में हो चुकी थी, जोहर मैदान जंग में दुश्मनों की घमसान की लड़ाई में अदा हो चुकी थी, असर अब सूरज गुरूब होने वाला था। कहा कि लोगों कुछ वक्त मुझे इजाजत दे दो, मैं असर की नमाज अदा कर लूंगा। कहा कि नहीं, अब तुम्हारी असर की नमाज तो कब्र के अंदर अदा होगी, असर की नमाज तुम्हारी कब्र के अंदर अदा होगी। हजरत हुसैन ने कहा जो चाहे करना चाहे कर लो। तो आपने मुसल्ला बिछाया, जो तैमुम कर सकते थे तैमुम आपने किया और वही असर की नमाज का ही खजाना हो जाए, क़िबला रुख होकर असर की नमाज पढ़ने लगे। और जब आप सजदे में गए, हाथों को रखा, ज़िरह नाम का एक आदमी आया और आपके दोनों हाथों को जिस्म से जुदा कर दिया। नमाज की हालत में जीते जी, जंग की हालत में हिम्मत नहीं थी कि कोई बुज़दिल और कोई यजीदी ताकत आपके करीब आ सके। नमाज की हालत में आपके बाजू को अलग कर दिया गया। फिर उसके बाद सिनान नाम का कमीना मलूम कातिल, उसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमान में मुबारक को आपके सर से निकाला, बालों को पकड़ा और खड़ा किया और फिर उसके बाद सीने के अंदर उसने छुरा रोक दिया। फिर उसके बाद शिमर जो एक नंबर का मलून कुत्ता था, उसने
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نوازے کو جنتی دلہا کو سر کو قلم کر دیا اور نیزے کے اوپر اس نے آپ کے سر مبارک کو لے لیا. آپ جس مقصد کے لیے آئے تھے, شہادت کے منصب پر فائز ہونے کے لیے, شہادت کا مقام پانے کے لیے, اس سے پہلے ہی آپ نے فرما دیا تھا کہ میں آسمان کی طرف جو نگاہ اٹھا کر دیکھا, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب کے اندر دیکھا. فرماتے ہیں میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کے اندر دیکھا, وہ کسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں اور ایک بوتل کے اندر خون کو جمع کر رہے ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اے آقا انتظار کس کا ہو رہا ہے؟ فرمایا میرے نواسے کا انتظار ہو رہا ہے. کہا یہ لہو کیا ہے؟ کہا میرے نواسے کو شہید کر دیا گیا ہے, کہیں اس کی بے حرمتی نہ ہو, ان کے لہو کو میں جمع کر رہا ہوں. اور آپ نے خیمے کے اندر آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا, حضرت جعفر سیار ہیں, حضرت حمزہ ہیں جنہوں نے مقام شہادت کے اندر اعلیٰ مرتبہ پایا تھا, اور جب نگاہ اٹھا کر دیکھا جعفر نے اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے, اے جگر گوشہ رسول, اب دنیا میں آج کا وقت ختم ہو چکا ہے. اللہ نے ہمیں بتایا ان قریب جنت کے دسترخوان میں نبی کے حوض کوثر پر ہماری تمہاری ملاقات ہونے والی ہے. نماز کی حالت میں ان لوگوں نے شہادت کے منصب پر ان کو فائز کر دیا. اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر ایک دستور رکھا ہے. کیا ہے دستور؟ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. فرمایا عذاب تو مجرموں کو قیامت میں دیں گے, جہنم میں دیں گے, قبر میں دیں گے, لیکن دنیا میں اس کا ذائقہ بھی تو چکھائیں گے, بتائیں گے کہ عذاب کیا ہوتا ہے. اور اولیاء اللہ کے بارے میں فرمایا کہ من آزادی ولی, جس نے میرے ولی کو تکلیف پہنچائی, فقط آزنتہ بالحرب, میں اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. دو موقع ایسے ہیں, ایک وہ موقع کہ مسلمان کوئی قوم کھلم کھلا سود کو حلال قرار دینے لگے, اللہ نے اس کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے. فاضلوا بحربی من اللہ ورسولی, اللہ رسول کی طرف اعلان کی طرف سے اعلان جنگ. اور دوسرا اللہ کے ولی کو, اللہ کے ولی کو کوئی تکلیف پہنچاتا ہے, اللہ کے ولی کو کوئی اذیت پہنچاتا ہے, اللہ موت سے پہلے دنیا کے اندر اس کا ذائقہ اس کو چکاتے ہیں. چنانچہ زرہ جب حضرت حسین کے ہاتھوں کو الگ کر دیا, بازوؤں کو کاٹ دیا, اللہ تبارک تعالیٰ نے فوراً اس کے چہرے کے رنگ کو بدل دیا. ابو لہب کی طرح اس کے چہرے سے شعلے اگل رہے تھے, بظاہر دیکھنے میں حسین تھا, اللہ نے بد شکل بد صورت بنا دیا. اور پھر جب سونا چاہتا تو ایسے لگتا کہ قوم آ رہی ہے اور جوتا لے کر کوڑے لے کر اس پہ مار رہی ہے. ایک لمحہ چار مہینے تک, 40 دنوں تک سونے نہیں پایا. چنانچہ اسی زندگی اور موت کی کشمکش میں خدا کے عذاب کا شکار ہو کر وہ جو ہے مردار موت مر کر چلا گیا. وہ سینان انہوں نے حضرت جس نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے کے اندر اس نے چھرا گھوپا تھا, لہو لہان کیا تھا, اللہ نے اسے اس عذاب کے اندر مبتلا کیا کہ پیشاب کرتا اٹھا کر پی لیتا, پاخانہ کرتا اٹھا کر کھا لیتا, اس کی عقل کو اللہ تعالیٰ نے چھین لیا. دیوانے اور پاگل کتے سے بدتر اللہ نے دنیا میں اس کا انجام بتا دیا. اب نبی تو آنے والے نہیں, نبی کے وارث, نبی کے قائم مقام ہیں, نبی کے جانشین ہیں, اب غوث پاک آنے والے نہیں, اب پیرانے پیر آنے والے نہیں, اب جنید بغدادی آنے والے نہیں, اب نظام الدین اولیاء آنے والے نہیں, اب بلال حبشی آنے والے نہیں, اب جو ہے صدیق و فاروق آنے والے نہیں, ان کے نائبین آ رہے ہیں. مؤذن بلال کا نائب ہے, امام صدیق و فاروق کا نائب ہے, آج ان کو کوئی ستائے گا, ان کو کوئی تکلیف پہنچائے گا؟ آج کوئی اللہ کے دائی کو, اللہ کے ولی کے قلب کو اذیت پہنچائے گا؟ اللہ نے حضرت حسین کے قاتلوں کا انجام دنیا میں بتایا, ایک پاگل کتے کی طرح مر کر چلا گیا, ایک پیشاب پاخانہ کھانے پر مجبور ہو گیا. وہ شمر جس نے حضرت حسین کا سر قلم کیا تھا اور نے
قاتلان حسین کا انجام یہی انجام ہر ولی کو ستانے والے کا ہر عالم کو ستانے والے کا ہر ہر فرد کو ستانے والے کا ہر محدث کو ستانے والے کا ہر مفتی کو ستانے والے کا ہر دین کے دائی کو ستانے والے کا ہر دین کے خدمتگار کو ستانے والے کا یہ نہ سمجھو ولا تحسبن اللہ غافلا اما یعمل الظالمون لوگوں بلڈنگوں پر دولت پر روپیے پر پیسوں پر اعتماد کر کر بھروسہ کر کر طاقت پر اولاد اور حسین بیوی پر بھروسہ کر کر یہ نہ سمجھو کہ ہم مزے میں ہیں اللہ کہتا ہے ولا تحسبن اللہ غافلا اما یعمل الظالمون ظالموں تمہارے ظلم کو تمہارے تشدد کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کسی کو پیشاب کے راستے سے خون نکل رہا ہے کسی کے پیشاب کی پوٹلی باہر کر دی گئی ہے وہ سمجھتا ہے یہ جو ہے میدے کی کمزوری سے ہو گیا یہ مسانے کی کمزوری سے ہو گیا یہ پتھر پٹک کر یہ جو ہے اٹک کر ہو گیا یہ فوڈ انفیکشن سے ہو گیا ہم نے قرآن سے پوچھا اے قرآن یہ عذاب کیوں آیا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم قرآن نے کہا اس لیے آیا کہ تم نے ولیوں کو ستایا نبی کے جانشینوں کو ستایا نبی کے دائیوں کو ستایا دین کے دائیوں اور دین کے مبلغوں قرآن کے حافظوں کو ستایا مدارس کی بے حرمتی کی مساجد کی بے حرمتی کی وہ دیکھ لے علماء کی طرف انگلی اٹھانے والے مدارس کی طرف انگلی اٹھانے والے مساجد کی طرف انگلیاں اٹھانے والے دین کے خدمت داروں کی طرف انگلیاں اٹھانے والے اولیاء کی پگڑیاں اٹھانے والے کہ ضلع کا انجام کیا ہوا سیلان کا انجام کیا ہوا شمر کا انجام کیا ہوا کوئی کوڑے کھا کر مر گیا کوئی پیشاب پاخانہ کھا کر مر گیا کوئی سور کا چہرہ لے کر سوروں کے جزا بن کر مر گیا یہ اللہ کا عذاب ہے دنیا کے اندر لیکن لوگ نہیں سمجھتے ڈاکٹر نے اسکیننگ لی الٹرا ساؤنڈ سسٹم لیا اور سی ٹی اسکین لیا کیوں لیا اللہ نہیں دیکھ رہا ہے ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون ظالم جو ظلم کرتا ہے اللہ دیکھ رہا ہے دیکھ رہا ہے یہ پاپ کا گھڑا جب بھر جائے گا واملی لهم ان کیدی متین اللہ فرماتے ہیں ہم ڈھیل دے رہے جب دوری ختم ہوگی کھینچیں گے تب پتا چلے گا فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء جب انہوں نے ہماری نصیحتوں کو بلا دیا قرآن و حدیث کو بلا دیا سنتوں کا مذاق کیا حدیث کا مذاق کیا قرآن کا مذاق کیا ہم نے بھی یہ کیا کہ ترقیات دے دی پرموشن دے دیا دولت دے دی روپیہ دے دیا پیسہ دے دیا لڑکیوں کے بعد لڑکا مانگ رہے تھے لڑکا دے دیا لڑکوں کے بعد لڑکی مانگ رہے تھے لڑکی دے دیا 22 سال سے باندھ تھی عورت اور بچہ نہیں پیدا کر رہی تھی بچہ دے دیا حتی اذا فرحوا بما اوتوا ہم نے جو نعمتیں دی اور خوشی میں مگن ہونے لگا اخذناهم وقتا ہم اچانک ان کو پکڑ لیتے اچانک ان کو پکڑ لیتے ہیں فاذا هم مبلسون کیا ہوا بھائی جا رہے تھے گر کر مر گئے ٹکرا کر مر گئے ان پر لاری چڑھ گئی ٹرین چڑھ گئی یہ ہو گیا وہ ہو گیا یہ کیا بھی نہیں ہوا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم تم نے کیا اللہ نے تمہیں پکڑا اخذناهم وقتا فاذا هم مبلسون حضرات آج کا جو یوم عاشورہ ہے اس لیے اہمیت کا دن ہے کہ آج ہی کا جمعہ کا دن تھا ورنہ کبھی عاشورہ منگل کے دن آتا ہے کبھی عاشورہ بدھ کے دن آتا ہے جن لوگوں کو اپنی زندگی کے اندر رد و بدل کرنا اپنی زندگی میں انقلاب لانا اپنی زندگی میں بدلاؤ لانا ابھی وقت ہے غروب آفتاب تک ابھی وقت ہے غروب آفتاب تک ابھی عاشورہ مغرب کی اذان تک چلے گا زندگی کی دھارا کو بدل لو ظلم تشدد کے راستے کو چھوڑ دو عدل و انصاف کے راستے کو اپنا لو نیکی اور تقوی کے راستے کو اپنا لو پچھتاؤ گے پچھتاؤ گے سنان کی طرح پیشاب پینے پر مجبور پاخانہ کھانے پر مجبور ہوگے خدا نہ کرے کہ وہ وقت آئے لیکن خدا کا دستور ہے اس دنیا میں خدا کا اس سنت ہے اور فطرت ہے اس دنیا کے اندر اللہ اس کو جاری کرتے رہتے ہیں چہرے تو بدلیں گے نہیں قومِ نوح کی طرح طوفان تو نہیں آئے گا لیکن یہ کام تو ضرور ہوں گے سنان کی طرح شمر کی طرح زرا کی طرح کوئی پاگل ہو جائے گا کوئی پیشاب پیے گا پاخانہ کھائے گا کوئی سوروں کی طرح اللہ ان کے
السلام کی توبہ کو قبول کیا. کچھ تو ہے, آج ہی کے دن حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر جا کر کنارے لگی. بہت دن سے بہت راتیں تھیں, آج ہی کا دن تھا حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے آپ کو رہائی ملی. آج ہی کا دن تھا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو ورفعناہ مکانا علیا کہ اونچا مقام اللہ تعالیٰ نے دیا. آج ہی کا دن تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے ظلم اور تشدد سے نجات دی. معمولی دن نہیں, بڑا انقلابی دن, ٹرننگ پوائنٹ کا دن. ابھی کچھ نہیں کیا, کانفیڈنس نہیں تھا, بھروسہ نہیں تھا. بینک مینیجر کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والی ذات پر بھروسہ کرنے والوں, آقا نے فرمایا کہ جو آج کے دن اپنے گھر والوں پر وسعت کرے گا, نیا کپڑا پہنے گا, کھانے پینے میں وسعت کرے گا, روزے دار ہیں, سستا کرو, خیرات کرو, دوسروں کو کھلاؤ پلاؤ, جانوروں کو کھلاؤ پلاؤ, گھر والوں کے گھر کی چیزیں جو ہے تقاضے پورے کرو. ابھی وقت ہے, انقلاب کا دن ہے. خدا کا خوف رکھو, یہ خوف اور یہ خدا کا ڈر آئے گا. ہر مصیبت اور ہر مرض کا علاج اس کے اندر ہے. میں نے کہا کہ ایک بزرگ کے پاس ایک صاحب آئے اور آ کر عرض کیا, ہم کو بھی تو وہ شکایت, ہماری آنکھیں اگر کوئی بے پردہ عورت ٹائٹ فٹنگ والی سامنے سے جائے آنکھیں بچ پائیں گی؟ کس کی آنکھیں بچ پائیں گی؟ کون کہہ سکتا ہے؟ ولی سے کہا کہ آپ ہماری نگاہوں کی حفاظت کا کوئی ذریعہ بتا دیں. اللہ والے نے کہا ٹھیک ہے, فلاں دن آ جانا. فلاں دن آ گئے, کہا یہ دودھ کا پیالہ ہے بھرا ہوا ہے اور فلاں میرے مرید تک پہنچا دینا, اور خبردار جتنے خطرے دودھ گریں گے اتنے تمہارے تھپڑ لگیں گے. اب اس دودھ کے پیالے کو انہوں نے دے دیا اور وہ پیالہ لے جا کر مرید تک پہنچایا, ایک تھپڑ لگا لی اور ایک قطرہ گرا لی. تو شیخ نے پوچھا اس آدمی سے کہ بھیا یہ کیسے ہوا؟ ورنہ آدمی جو دودھ لے کر جاتا ہے بھرا ہوا کٹورا, دودھ تو چھلک جاتا ہے, ٹھوکر لگ سکتی ہے, نگاہ خطا کر سکتی ہے. کہا کہ حضرت تھپڑ لگنے کا جو اندیشہ تھا, کہا یہ آم کا پیالہ اور دل کا پیالہ اگر خطا کرے گا, اگر اس کا قطرہ گرے گا, اگر یہ گڑبڑ گرے گا تو تمہیں اللہ کے عذاب کا کوڑا لگے گا, اللہ کے عذاب کی مار پڑے گی. اسے تم لے نہیں سوچا, نگاہ غیر پر اٹھانے سے پہلے, یہ دل کا پیالہ غیر کی طرف مائل ہونے سے پہلے اگر تم یہ سوچتے کہ خدا کے عذاب کا میں شکار ہو جاتا, خدا کی مار پڑتی, تو پھر جب دنیا کے اندر دودھ کے پیالے کی حفاظت ہو سکتی ہے تو یہ دل کے پیالے اور آنکھوں کے اسلامی چشمے کی حفاظت کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو پھر اس کے بعد وہ بزرگ کہتے ہیں جب کبھی میری نگاہ جانا چاہتی میں اس بزرگ کے قول کو یاد کرتا کہ اللہ کی پکڑ ہوگی اگر میری نگاہ غیر سے ٹکرائے گی. اس طریقے سے اللہ نے میری نگاہوں کی حفاظت کروائی. انسان دنیا کے اندر جتنا پرہیزگار ہو, نیکوکار ہو, متقی ہو, اپنے انجام سے ڈرنا چاہیے. حضرت مدنی حسین احمد مدنی نور اللہ برکتہ ہمیشہ اپنے مریدین سے درخواست کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے میرے لیے دعا کرو, وقت کے کتب الاحداث سے, وقت کے شیخ الحدیث سے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے حدیث کے درس کے مدرس سے, بہت تصوف کے اعلیٰ پیمانے پر والد سے, ہندوستان کے مجاہد آزادی سے, حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے خاص شاگرد تھے. لیکن فرماتے لوگوں میرے لیے دعا کرو اللہ میرا خاتمہ بالخیر کرے. کسی کو پتا نہیں, کوئی امام ہو وقت کا, داڑھی والا ہو, نمازی ہو, تہجد گزار ہو, کوئی اپنے انجام سے غافل نہیں ہونا چاہیے. حضرت عبداللہ موسلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے سامنے ایک آدمی تھا, بڑا عجیب و غریب آدمی تھا, اور اس آدمی کو قضیب البان کا لقب مل چکا تھا. بان اس علاقے میں ایک درخت تھا, بالکل ہلتا جلتا نہیں تھا. قضیب البان کے بعد بان کے معنی اس درخت کی ایک ڈالی ہو چکا تھا, ہمیشہ سکتے میں, ہمیشہ سوچتا, ہمیشہ نگاہ ایک کھڑا کیے ہوئے رہتا تھا. عبداللہ موسلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کئی سالوں سے میں نے اس بات کی کوشش کی کہ اس کی چپ کو توڑوں, میں اس کی خاموشی کو میں توڑوں, اس کے سکوت کا روزہ میں توڑوں, کبھی موقع نہیں ملتا. ایک مرتبہ موقع مل گیا, میں نے کہا اے قضیب البان کیا
वजह है कि तू हमेशा खत्ते में बेहोशी और मदहोशी के आलम में रहता है। कज़ीबुल बान रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मेरे पीरो मुर्शिद थे, अल्लाह वाले थे, फर्ज तो फर्ज, मेरी जिंदगी के अंदर कभी तहज्जुद छूटी हो उनकी, कभी अवाबीन छूटे हो, हमेशा तिलावत करने वाले, हमेशा जिक्र करने वाले, उठते बैठते अल्लाह का जिक्र करने वाले। एक मरतबा मेरे पीर मुर्शिद ने मुझे बुलाया, ये कज़ीबुल बान उनके शागिर्द थे, उनके मुरीद थे, और बुलाकर कहा कि जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे एक ताबूत में रख देना, मैले कुचेले कपड़ों में, अच्छा कफन भी नहीं देना, मैले कुचेले कपड़ों में एक ताबूत में रखकर ताबूत बंद कर देना, सुबह सादिक और तुलुए आफ्ताब के बीच जंगल में फुला दरख्त के नीचे मेरे ताबूत को रख देना। एक काफिला आएगा और वह काफिला अपने साथ एक ताबूत लाएगा, वो भी इस दरख्त के नीचे अपना ताबूत रखेगा, लेकिन वह काफिला ईसाइयों का, यहूद और नसारा का होगा, और वो अपने ताबूत को यहां रखेगा, उस ताबूत को उठा लेना और मेरे ताबूत को यहूद और नसारा के हवाले कर देना, सिर्फ मैं जितना कहूं उतना करना, उस ताबूत को खोलकर मुसलमानों की तरह कफन देना, दफन करना, नमाज जनाजा पढ़ना, गुस्ल करना, और फिर मेरा ताबूत उनके साथ जो गया, तारीख क्या कहती है और कज़ीबुल बान अब्दुल्ला मुसली को क्या बयान करते हैं, इंशाल्लाह अगली जुमा एक नए उनवान के साथ हाजिर खिदमत होंगे। अल्लाह ताला आशूरी के फजाइल कमालात मनकबतों से हमें मालामाल करवाए, रुसूम बिदात खुराफात से अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हदीस पाक पर यकीन करते हुए कि अपने हदायात पर वसत की जो बात कही उस हदीस पर अमल कर अल्लाह उस हदीस के तबरात हमें नसीब फरमाए। जैसे कि आपने सुना कि आशूरे के दिन सदका करना, खैरात करना, वसत करना, ये साल भर अल्लाह ताला उसके दस्तरखान को वसी करते हैं। आप अपने आंखों से देख रहे हैं मस्जिद का तामीरी काम बड़े जोर शोरों से चल रहा है, एक तने तरह सदर मोहतरम कितना अपने कांधों पर बोझ उठाएंगे। बड़ा कीमती दिन है, जुमा का दिन है, मुहर्रम का महीना भी है, आशूरे का भी दिन है, सबका खैरात आज अल्लाह के रास्ते में रुपया देना और अल्लाह के घर को देना, यह अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंदीदा है। आपसे दरखास्त है अपने नाम से मरहूमिन के नाम से तामीरी मटेरियल रेत है और जो है खम्बी है, दो दूसरी चीजें हैं, आप इनायत करते हुए जाए। अल्लाह तबारक ताला इस काम को